قيوم يا حي يا قيوم. ابو انیس محمد برکت علی لدھیانوی رحمت اللہ علیہ کا قول مبارک ہے، وہ وقت دور نہیں جب پاکستان کی ہاں اور نا میں اقوام عالم کے فیصلے ہوا کریں گے. ਜਿਗਰ
عشق نہ نبی بے خدا نہ خدا بے خدا. عشق میں شکوا کفر ہے, عشق میں شکوا کفر ہے اور التجا حرام. عشق میں شکوا کفر ہے اور التجا حرام. توڑتے پاتا مراد یہ عشق ہے جداگری. عشق میں شکوا کفر ہے اور التجا حرام. توڑنے کا ہے مراد یہ عشق ہے جداگری. عید مبارک پر بارے محبت. اگر محبت نہ ہوتی نہ ہوا نہ آدم نہ کائنات ہوتی. محبت خدا بھی ہے اور رسول بھی, محبت حسن بھی ہے اور محبوب بھی, محبت عاشق بھی ہے اور معشوق بھی, محبت صادق بھی ہے اور صدیق بھی, محبت فخر بھی ہے اور ناز رسول بھی, محبت کرم بھی ہے اور کریم بھی, محبت سارا قرآن ہے اور دین بھی, محبت راہبر بھی ہے اور دیدار بھی. محبت شریعت پہ قربان, طریقت کی پاسبان بھی. محبت حقیقت کی روح اور معرفت کی جان بھی. محبت رشتہ بھی ہے اور اعزاز بھی. محبت غازی بھی ہے اور شہید بھی. محبت اظہار خدا بھی ہے اور محبت معراج رسول. حسن حسین کا پوتا, حسن حسین کا پوتا عبدل قادر دا دل جانی, صابر دا ویر پیارا خواجہ میرے دا صاحب آسا. یا امیر الحسن شاہ اولیاء سبحان اللہ تیری شان, تیری شان پر ہوں سردار کے لاکھوں سلام. جو چن چڑیا محبوبہ والا ہر طرف عشق محمد مذہبی محبوب ملتی وطاعته منزلی. عشق محمد مذہبی محبوب ملتی وطاعته منزلی.